اپنے شانوں پہ لیے داغ رسن آئی ہے اپنے شانوں پہ لیے داغ رسن آئی ہے نہیں لوگ نہیں بول رہے ہیں نہیں بولا لکھنؤ ہمارا بول دیا امام غوث نشیب لانے والے ہیں انہیں آپ ہی قوم کا ٹھکانے لگانے والے ہیں یہی تو فرق ہے امت میں اور امامت میں وہ کھانے والے ہیں شائقین بھی کھڑے ہوئے بہت دھیرے سے ایک شعر پڑھ دوں بزرگ موجے اور دیکھنا ہے کہ کتنے لوگوں تک شعر پہنچتا ہے بزرگ موجے یہ کہتی تھی خرد لہروں سے سلام کرنا کیا پاس آنے والے ہیں نہیں شاید میری کبھی ہو سکتی میں نے شعر نہیں پہنچایا وہ دو شعر امام قائف تک تشریف لانے والے ہیں منافقوں میں ٹھکانے لگانے والے ہیں یہی تو فرق ہے امت میں اور امامت میں وہ کھانے جنگلوں میں پرندے لٹا اڑانے والے ہیں تو عزائے شہ میں لٹاتے ہیں سال بھر وہ بھی جو اپنے گھر میں اکیلے کمانے والے ہیں حیدر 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 عزائے شہ میں لٹاتے ہیں سال بھر وہ بھی جو اپنے گھر میں اکیلے کمانے والے ہیں انجمن امامیہ جلال پور جو محتاج تعارف نہیں ہے تشریف لا چکی ہے انجمن امامیہ جلال پور